جب جنگ خیبر ہوئی تو خیبر جو ہے نا یہ یہودیوں کا گڑھ تھا, اصل میں یہود زیادہ خیبر میں تھے. جو مدینے سے نکلے بنی قریظہ بنو نذیر یہ بھی پھر خیبر چلے گئے, اور وہاں یہودیوں کے بڑے بڑے قلعے تھے, کئی قلعے تھے, اور بڑے دولت مند اور بڑے باغات کے مالک لوگ تھے. اللہ کی شان ہے سارے قلعے فتح ہو گئے, ایک قلعہ جو تھا قلعہ کموس بھی اس کو کہتے تھے, قلعہ مرہم بھی کہتے تھے, وہ فتح نہیں ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا, لَأَعْتِيَنَّ رَايَةً غَدًا رَجُلٌ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولَهُ, کہ کل میں اسلام کا پرچم ایک ایسے بندے کو دوں گا جو اللہ اللہ کے رسول کو محبوب رکھتے ہیں, اللہ اللہ کے رسول بھی اس کو محبوب رکھتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہمیں تو ساری رات نیند نہیں آئی کہ یہ مقام کس کو ملے گا, اللہ سے تو سب محبت کرتے ہیں نا, بڑی بات یہ ہے کہ اللہ بھی اسے محبت کرے. کہتے ہیں ہم سب انتظار کرتے رہے, صبح کی نماز کے بعد انہوں نے فرمایا کہ اینا علی کیوں علی کا آئے نظر نہیں آ رہا, انہوں نے کہا صاحب اینا ہیرا بدل, اس کی آنکھوں میں شدید تکلیف ہے, وہ بیچارے نماز بھی خیمے میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں. ارون فاتون علی ہم لے آؤ اس کو. حضرت فرماتے ہیں کہ دو آدمیوں کے کندھے پہ میں نے ہاتھ رکھا, میں زمین کو نہیں دیکھ سکتا تھا, میری دونوں آنکھوں میں اتنی شدید تکلیف ہوئی, آنکھوں میں چشم ہو گیا کہ مجھے زمین نظر نہیں آتی. حضور کی خدمت میں آیا اور میں علی میں نے تو فیصلہ کیا ہے کہ وہ جھنڈا آپ کو دوں گا, انہوں نے کہا حضرت یا رسول اللہ میں تو حاضر ہوں لیکن میری تو آنکھیں میں تو دیکھ ہی نہیں سکتا, اللہ ادھر میں نہیں میرے قریب ہو جا. بس اب رسول اللہ بھی ہے نہیں, آپ نے اپنا لواب دہن دونوں آنکھوں پہ لگایا. حضرت فرماتے ہیں لگانے کی دیر تھی کانما بھی وجہ انہوں مجھے تکلیف کبھی گویا کہ ہوئی نہیں تھی, میری آنکھیں پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت اور حسین ہو گئی اور زیادہ چمکیلی ہو گئی. تو حضرت علی نے وہ جھنڈا اپنے ہاتھ میں لیا اور مرحب کے قلعے پہ جب پہنچے تو مرحب بھی اندر سے مسلح ہو کر اور آن پوش ہو کے لوہے کے خود اور زرے اور سارے پہنے ہوئے باہر نکلا اور بڑے زور سے رجز کہنے لگا, علمت خیبر انی مرحب ہوں, کہ خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں, میرا مقابلہ کون کر سکتا ہے. حضرت علی صاحب نے فرمایا ان الذی سمتنی امی حیدرا, میں بھی وہ ہوں جس کو ماں نے حیدر کا لقب دیا تھا. کہتے ہیں کہ مقابلہ ہوا, بڑا زور سے مقابلہ ہوا, لیکن اللہ کی شان ہے کہ بغل کے نیچے کی جگہ خالی تھی, وہاں چونکہ ذرا نہیں تھی تو حضرت علی نے وہیں سے تلوار گھسائی اور سر سے نکل گئی اور کافر بھی نار ہو گیا. جب مرحب مر گیا تو قلعہ کھل گیا, قلعہ فتح ہو گیا. تو یہ مقام بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا تھا.